वालेकुम। लो जी मेरे पाकिस्तानी दोस्तों, गल्ला करनी ने बड़ियां सौखे सौखे जी हैं। मेरे ख्याल में उर्दू में कर लेते हैं क्योंकि सारे लोग फिर अंडरस्टैंड कर लेते हैं, समझ जाते हैं। दोस्तों बात यह है कि बात वही करेंगे जो आजकल मशहूर है, जुबान ज़दे आम है। वो है कल का जलसा मियां नवाज शरीफ का पाकिस्तान में आमद और उसका जलसा। हमने देखा जलसा, तकरीर भी सुनी, तैयारियां भी देखी, लोग भी देखे कितने जमा हुए और मुल्क दुश्मनों का रिएक्शन भी देखा। 28 मई वालों के आने पे 9 मई वालों का जो रद्द अमल था, ये 9 मई वाले मुल्क दुश्मन अनासर जिन्होंने इस मुल्क के ऊपर जो भी जुल्म किया, मियां नवाज शरीफ का नाम लेके किया कि नवाज शरीफ यूं, नवाज शरीफ फलाम, ये कर देंगे वो कर देंगे, जो कुछ भी किया वो पाकिस्तान के खिलाफ किया। नवाज शरीफ हुआ जो कल फिर उनके सामने वही पे खड़ा था और लोग वही थे जो उससे प्यार करने वाले सारा पाकिस्तान उमड़ आया था। तो इन्होंने जो नस्ल हमारी पिछले 5 सालों में जवान हुई है, जो 5 साल पहले 12, 13, 14 साल के बच्चे थे, 15 साल के बच्चे थे, वो उनको एक होल के अंदर उनकी तरबियत की, जो 5 सालों में अब वो जवान बालग आकल हो चुके हैं। लेकिन उनके जो ज़हनों में ज़हन साजी की गई गैर मुल्की मीडिया के साथ, जो लंदन में जो यूथिये बेरोजगार हो गए हैं, यूथिये कह लें, इमरानडू कह लें, कादियानडू कह लें, जितने भी लंदन से बाहर से जो पर्चियां भेजते थे और सारा कुछ करते थे और अब भी सोशल मीडिया के कमांडो बन के बैठे हुए हैं, तो अपना पूरा जोर लगा रहे हैं। अब भी हासिल जरूर उनको आज तक कुछ नहीं हुआ, ना इंशाअल्लाह होगा। हाँ, एक चीज जरूर उनको हासिल हुई है, वो ये हुई है जो कल मियां नवाज शरीफ ने दिखाया कि बिजली का बिल कितने का था, कितने का हो गया, डॉलर कितने का था, कितने का हो गया। ये सारी जरूर चीजें उन्होंने की हैं। नाम लेते रहे, वो नवाज शरीफ का बेड़ा गर्क करते रहे पाकिस्तान का। तो अब भी उसी फोटोशॉप, जिस फोटोशॉप से और जिस प्रोपेगेंडे से उन्होंने अपना फरीजा सर अंजाम दिया पाकिस्तान का बेड़ा गर्क करने में, अब भी वही फोटोशॉप, वही प्रोपेगेंडा यूज हो रहा है और उनके पास इसके अलावा है भी कुछ नहीं। जो उनके पास है वही वो कर रहे हैं और वही मुल्क दुश्मनी जारी है। लेकिन अब ये आपको ये अंदाजा जरूर हो गया होगा मेरे ख्याल में कि इस पाकिस्तान में सिविलियंस लोगों में सबसे ताकतवर बंदा जो है वो नवाज शरीफ है। अगर सबसे ताकतवर बंदा इतनी मुसीबतें काट के 4 साल के बाद पाकिस्तान में आया है, तो इसके पीछे कोई टपोरी इमरान खान नामी बंदे की कोई वैल्यू नहीं है, कोई वक़्त नहीं है। सारा जो ये काम हुआ है, इसके पीछे जो थे वो पाक फौज में घुस बैठी है नापाक लोग थे, जिनमें बाजवा, फैज हमीद, आसफ गफूर और पता नहीं और कितने, और इनके साथ मिले हुए जजेस, ये सारा कादियाडूस का टोला, सारे कादियाडू जजेस, क्योंकि इन्होंने होमवर्क किया बड़ा अरसा। असल में ये गेम फलस्तीन की थी, पाकिस्तान को कमजोर करना था, फलस्तीन को मारना था और उसको सफा से मिटाना था, जिसकी कोशिशें और तरीकेकार मुख्तलिफ इन्होंने इस्तेमाल किए और ये काम करते रहे। पाकिस्तान को इसी चीज की सजा मिली कि वो मुसलमान कंट्री है और दीन से, मजहब से प्यार करने वाले लोगों का मुल्क है, जो अपनी उम्मत के दूसरे लोगों के दर्द में खड़ा रहता है। ऐसे लोगों की सरजमीन है। खतरा उनको यह था कि जब हम फलस्तीन को खाएं, इसको प्रॉपर मुकम्मल तरीके से फारग करें, उस वक्त कहीं पाकिस्तान हमारे गले में पड़ जाए, तो पाकिस्तान की मैशत को तबाह करके, पाकिस्तान को मकरूज करके, याद रखें कि IMF से के हम गुलाम नहीं रह चुके हुए थे जब ये इमरान खान आया था। याद रखें कि उसने कहा था कि मैं मर जाऊंगा, खुदकशी कर लूंगा, IMF पे नहीं जाऊंगा, और फिर वो गया भी। उसने फिर जब से पाकिस्तान बना तब से लेके जब इमरान खान आया तब तक जितना कर्जा पाकिस्तान के ऊपर था उतना ही कर्जा उसने ले लिया। दोस्तों वो कर्जा ही सिर्फ नहीं ले लिया, उसके इवज में एक ईंट भी नहीं लगाई, स्वाय बातें करने के। आज भी आप किसी यूथिये को जो इस खोल के अंदर पड़ा है, जो जेली और ये जो प्रोपेगेंडे हैं इनके खोल के अंदर, मीडिया टूल्स के अंदर पड़ा है, उससे आप भी बात करें, दलील जब नहीं होती तो गाली, वो अब भी गाली निकालेगा, दलील नहीं होगी। अब भी वो कहेगा नवाज शरीफ चोर है। अब भी उससे पूछे क्या चोरी किया, कोई पता नहीं उसको पूछे किस कोर्ट में साबित हुआ चोर, कोई पता नहीं है। इमरान खान कोर्ट में चोर साबित हो गए तो वो जेल में बैठा हुआ है, वो हीरो है, और उसके खिलाफ कहेंगे ये गैर कानूनी मुकदमे और सियासी मुकदमा है। वही जजेस नवाज शरीफ को सजा देते, झूठी दे देते, वो ठीक है, और वो चोर साबित भी रहा है, उसको चोर भी करा है, और जो बंदा चोर साबित होकर जेल काट रहा है वो ठीक है, वो हीरो है, उसके खिलाफ गैर कानूनी। ये एक मंतक, एक वो मीडिया टूल्स के साथ पड़ी हुई कौम है। मैंने जैसे आपको बताया, जो इसी माहौल में पैदा हुई, वो पली बड़ी है, उसकी वो तरबियत हुई है, जैसी तरबियत हुई वैसा रिजल्ट आपको मिल रहा है। नाम मैंने जैसे आपको बोला, नाम नवाज शरीफ का जो तबाही मचानी है वो मुल्क की मचानी है। बहरहाल नवाज शरीफ ने कल खड़े होकर कुछ बातें बड़ी अच्छी की। 28 मई वाले ने ऐसी अच्छी बातें की, किसी को लिफ्ट भी नहीं कराई, इनका नाम लेना भी उसने बेहतर नहीं समझा। गाली का जवाब उसने कहा मैं गाली से नहीं देता, मेरी तबीयत ऐसी नहीं है। बुतान का इल्जाम मैं बुतान में नहीं देता, मेरी तबीयत ऐसी नहीं। उसने बहुत बड़े बड़े जूते मारे, खामोश जूते, और फिर उसने कहा तस्वीर मेरी जेब में भी है, मैं तस्वीर सबके सामने नहीं पड़ता। इस्लामी टच वाली बात उसने जवाब दिया। उसने तकरीबन हर बात का जवाब दिया, लेकिन
وہ جواب کن کو دیا؟ جن کی عقل میں کوئی بات آ ہی نہیں سکتی، ان کے عقل کے دروازے بند کر دی گئے ہیں میڈیا ٹولز کے ساتھ۔ خیر میں ان سے کوئی سروکار نہیں ہے، ملک دشمن ہے اور وہ اپنا کام کرتے رہیں گے، ہم اپنا کام کرتے رہیں گے، ملک کو بچائیں گے، انشاءاللہ ترقی کے راہ پہ آگے لے کے جائیں گے۔ میاں نواز شریف نے ایک دعا بھی کروائی، جو دعا یہ کبھی بھی آمین نہیں کہیں گے، حالانکہ وہ میاں نواز شریف کے حق میں دعا نہیں تھی، وہ ملک کے حق میں دعا تھی۔ اس نے ایک جگہ پہ بھی اپنا ذکر یا اپنی بیٹی کا اس دعا میں نہیں کیا، دعا میں صرف اور صرف ملک اور ملک کی معیشت اور ملک کی چیزوں کے لیے دعا کی۔ جبکہ ان کو یہ کم از کم یہ تو دعا مانگنی چاہیے، یا اللہ پاک جو ہمارے ملک کو تباہی مچا گیا ہے، جو بھی مچا گیا، نواز شریف ہو، عمران خان ہو، کوئی ہو، اس کو تباہ و برباد کر دے، اس کو نیست و نابود کر دے۔ جو فوجی اپنی طاقت کا غلط استعمال کر کے ہمارے ججز کو یرغمال بنا کے، ہمارے اداروں کو یرغمال کر کے، ہمارے ہر جگہ پہ دھما چوکڑی مچا کے، فیض میر جیسے جو ملک کی اکانومی کرش کر کے کھا پی کے اپنی ساری پراپرٹیاں جائیدادیں بنا کے نکل گئے ہیں یا نکلنے والے ہیں یا ابھی تک گھس بیٹھی ہیں، ان کو تباہ و برباد کر دے، ان کو نیست و نابود کر دے۔ اس کے اوپر عام ان کرنا کسی پاکستان کے لیے مشکل نہیں ہے، لیکن یہ نہیں کہیں گے۔ یہ صرف اور صرف اپنا پروپیگنڈا، اپنی گندی لاجکس، جو لاجک ہوتی نہیں ہے ان کے حساب سے بہت بڑی لاجکس ہوتی ہے، کیونکہ یہ آپس میں ایک دوسرے کو لاجکس دیتے ہیں اور وہ بلے ہوتی ہے، تو یہ سمجھتے ہیں بہت بڑے وہ کوئی فلسفہ دار ہو گئے، کوئی پتہ نہیں کیا بن گئے۔ بہرحال کم ٹو دا پوائنٹ، کوئی ایک ہوپ نظر آئی ہے پاکستانی کو، دوبارہ ہوپ کیوں نظر آئی ہے؟ کوئی نواز شریف کے لیے کوئی بہت اتنا مسئلہ نہیں ہے لوگوں کا۔ نواز شریف کیوں ہوپ نظر آئی ہے؟ کیونکہ نواز شریف نے پہلے ثابت کیا ہوا ہے، جیسے عمران خان نے ثابت کیا ہوگا نا، باتیں چھوڑے اب عملی طور پہ دیکھیں، ثابت کیا کہ اس نے ملک کو تباہ کیا، کمزور کیا ہے، ملک کو دیوالیہ پن کروانے کے لیے تیار تھا، بڑی مشکل سے جوتے مار کے نکالا گیا، بچایا گیا۔ اگر وہ بھی نہ بچاتے، وہ بھی اس لیے بچایا گیا کہ ان فوجیوں کو یہ احساس ہوا کہ یار اگر ملک ہی نہیں رہے گا، اس کی بینکرپسی ہوگی ملک کی، تو ہمارے جو انجیکشن بار کے بارے میں نکال رہے ہیں وہ کدھر سے نکالیں گے، اس لیے وہ آگے ہے۔ اس بندے نے یہاں پہ توہین رسالت کی، سب چلتا رہا، نواز شریف کے لیے بکواس کی، سب چلتا رہا، ساری دوسری جماعتیں چور، فضل الرحمان سے لے کے ہر بندہ چور، وہ اکیلا ٹھیک چلتا رہا۔ جب ان کا کتا ان کو ہی پڑ گیا تو پھر انہوں نے اس کو بند کیا، ورنہ وہ اب بھی باہر ہوتا، اب بھی ویسے بھونک رہا ہوتا اگر وہ فوجیوں کو نہ کہتا، کیونکہ یہ ملک ایسا بن چکا ہوا ہے۔ میں ساری فوج کو برا نہیں کہہ رہا، میں صرف ان فوجیوں کو برا کہہ رہا ہوں جو اپنی آئینی حدود میں نہیں رہتے اور اپنا کام چھوڑ کے دوسرے قانون کے اندر ٹانگ اڑاتے ہیں، سیاست کرتے ہیں، اور سیاست میں اتنی بڑی بندوق، ہماری بندوق کے ساتھ ہمیں مارتے ہیں۔ اب جو خودکشیاں کر رہے ہیں پاکستان میں لوگ، اب جو اکانومی ہماری خراب ہے، اب جو بے روزگاری ہے، اس کے ذمہ دار صرف اور صرف وہ فوجی ہیں۔ کیوں؟ جو سب سے طاقتور انسان ثابت ہوا ہے وہ پاکستان کے سویلین، وہ میاں نواز شریف ہے، اور اگر اس کی تباہی مچا سکتے تھے تو وہ صرف فوجی مچا سکتے تھے، عمران جیسا ٹپوری کیا کر سکتا تھا؟ دوستو، ہمیں صرف اور صرف اپنے ملک سے پیار کرنا چاہیے، اپنے دین سے پیار کرنا چاہیے، اس فوج سے پیار کرنا چاہیے جو اپنی آئینی حدود میں رہ کے پاکستان کی خدمت کر رہی، جانے دے رہی ہے۔ اور یہ یاد رکھیے گا، جو جانے دینے والے، وہ کہتے ہیں چوری کھانے والے مجنوں ہو رہے ہیں اور خون دینے والے ہو رہے ہیں، جو جانے دینے والے فوجی ہیں ہمارے وہ اور ہیں، اور جو بڑے عہدوں پہ بڑے سسٹمیٹک طریقے سے پہنچائے گئے ہیں، ججز پہنچائے گئے ہیں، یہ سارے لوگ پہنچائے گئے ہیں، وہ جو بیٹھے ہوئے ہیں وہ اور ہیں۔ ان کے مذہب کے اندر جہاد کا نام ہی نہیں ہے، وہ جہاد کو مانتے نہیں اپنے مذہب میں، اور یہاں پہ فوجی بنے ہوئے ہیں۔ بہرحال یہ بڑی لمبی داستانیں ہیں، اس کو ہم تھوڑے سے وقت میں یہاں پہ بیان نہیں کر سکتے۔ قصہ مقصد یہ ہے، پاکستانیوں کو ایک خوف ملی ہے، اللہ کرے یہ خوف جو ہے وہ پاکستان کی امیدوں پہ پوری اترے، جو بھی پاکستان کی بہتری کے لیے قدم اٹھائے اللہ پاک اس کا حامی و ناصر رہے، اس کی مدد کرے، اور جو ملک کے خلاف چلے ان کا اللہ تعالیٰ اپنے غیب سے بڑا گر کرے، اور انٹرنیشنل جو مورے ہیں وہ اللہ کرے سارے ننگے ہو جائے اور تباہی مچتی رہے۔ اگر اب بھی یہ سسٹم نہیں سدھرے گا، اگر اب بھی جیسے ہمیشہ ہوتا ہے، میاں نواز شریف آتا ہے وہ سارا سسٹم سیٹ کرتا ہے، جب دودھ کڑ کے اوپر ملائی آنی شروع ہوتی ہے یہ کنجر آ جاتے ہیں، پھر اگر اب آئے تو میرے خیال میں پاکستانی کو دلوں میں جو پاکستان کے لیے پیار ہے وہ بھی ختم ہو جائے گا۔ کیوں؟ جو بھوک ہوتی ہے، بھوک سارے جو سسٹم ہوتے ہیں نا، جو اصول قانون وہ بلا دیتی ہے۔ بھوک بہت گہری چیز ہے جس کو سمجھنا بہت مشکل ہے، وہ مذہب بھی بلا دیتی ہے، وہ سب کو بلا دیتی ہے۔ تو ملک کو بھوکا کرنا مقصود تھا ہمارے غیر ملکی لوگوں کے لیے، ہمارے دشمنوں کے لیے، وہ جو انہوں نے کر لیا اپنے ہمارے ملکی مورے کے ساتھ۔ اب اس کی باقیات جو ہے وہ انشاءاللہ تعالیٰ اپنی فوٹو شاپ کے نیچے آ کے، اپنے پروپیگنڈے کے نیچے آ کے انشاءاللہ تعالیٰ جلدی تباہ و برباد ہو جائے گی۔ اللہ اس کو تباہ و برباد کرے جو بھی ملک کے خلاف ہے۔ دعا میں یاد رکھیے گا، اور مجھے یہ بھی بتائیں کہ آپ کو میرا چینل کو سبسکرائب کرنے کے لیے کیا مشکل پیش آ رہی ہے، وہ مجھے بتائیں، میرے ساتھ شیئر کریں تو ہم اس کا کوئی حل نکالیں۔ تو شیئر بھی کیجیے گا، لائک بھی کیجیے گا، تو سپورٹ بھی کیجیے گا، دعا میں بھی یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔